اللہ کرم ان لوگوں میں لکھ دے نام میرا جن لوگوں پہ ہے انعام تیرا محشر میرے جائے برم محشر میرے جائے برم اللہ کرم ہر سال طلب فرما مجھ کو ہر سال یہ شعر دکھلا مجھ کو ہر سال گھروں میں تحفے حرم ہر سال گھروں میں تحفے حرم اللہ کرم بلغ اللہ بکمالہ کشف الدجا بجمالہ حسن الجمیل ورسالہ صلو علیہ وآلہ بلغ سب سے پہلے مشیت کے انوار سے نقش روح محمد بنایا گیا پھر اسی نقش سے لے کے کچھ روشنی سر سر کا دل جگمگایا گیا اور وہ چراغ محبت جو روز ازل خلوت لا مقام جلایا گیا نور سے اس کے آخر جہاں کا جہاں ذر ذر کا دل جگمگایا گیا اور وہ محمد بھی احمد بھی محمود بھی حسن مطلق کا شاہد بھی مشہود بھی علم و حکمت میں وہ غیر محدود بھی ظاہراً امیوں میں اٹھایا گیا کس نے قطروں کو ملایا اور دریا کر دیا کس نے ذروں کو ملایا اور صحرا کر دیا کس کی حکمت نے یتیموں کو کیا دعائے یتیم اور جس کے ہاتھوں سے کوثر لٹایا گیا سب سے پہلے ماشاءاللہ سبحان اللہ